سیون شریف اراضی کی بجلی پھر بند، ہیسکو سب ڈویژن سیون کے اولڈ بہان فیڈر پر غصہ کم نہ ہوا، رمضان شریف کا تحفہ دے دیا۔ ایک مرتبہ پھر اراضی شہر کی بجلی کاٹ دی گئی، شہری پانی اور گرمی کی وجہ سے پریشان ہو گئے۔ ہیسکو سیون نے صبح 5 بجے لائنیں کاٹ کر لائنوں کو زنجیریں اور تالے لگا کر جیم کر دیا۔ شہریوں نے بتایا کہ ہیسکو والے پہلے بھی ایسا کر چکے ہیں اور ذاتی جھگڑے کی سزا شہریوں کو دی جا رہی ہے۔ گرمی کا درجہ حرارت 45 سینٹی گریڈ میں پانی کی قلت شدت اختیار کرنے لگی۔ ڈی سی او جام چوروں سے ایک دفعہ پھر نوٹس لینے کی اپیل ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیع محمد چنہ، راز 24 نیوز، سیون شریف۔